ये तो गालिबन जेल की तस्वीरें हैं। हाँ जी, ये इन पे 9C का पर्चा और जो मैंने इल्जामात लगाया उसका सबूत भी मैं लेके आई, उनके CR और रिकॉर्ड सब मेरे पास मौजूद है। अभी कोर्ट ने टेम्परेरी कस्टडी जो है आतिफ को दे दिया, जो मुलजिम उस पर गिरफ्तारी डाल दी गई है और उसका 3 रोजा रिमांड भी दे दिया। अच्छा, रिमांड? हाँ जी, मैंने जो है उसके खिलाफ जो है खुला फाइल कर दिया। तो मुझे इंसाफ कब मिलेगा, मुझे सिक्योरिटी कब मिलेगी? जब मेरी भी लाश किसी सड़क से मिलेगी। और जो मुलजिम की फैमिली है और मुलजिम, वो भी ये बात सुन लें, मैं बिल्कुल अपने बेटे का खून माफ नहीं करूंगी। और मुझे इनसे सिक्योरिटी थ्रेट्स भी हैं और मैं पुलिस को भी बता चुकी हूँ कि ये मुझे जो है थ्रेट कर रहे हैं मुझे। अच्छा। और जब भी हम लोग कोर्ट जाते हैं या कहीं भी जाते हैं तो ये हमारा ताकुब करते हैं। तो ये मैं पूरी उम्मीद हूँ पुलिस की कार्रवाई से। अरशमान को मारा खबैब रहमान ने, लेकिन उसकी फैमिली को थ्रेट किया जा रहा है। व्यूअर्स, वीडियो पर आने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं न्यूज़ टीवी, मैं हूं आपका होस्ट राना दिल शाह। नाज़रीन, मेरे साथ एक ऐसी मजलूम लड़की मौजूद है। गलती तो इसने की, अपनी माँ बाप की मर्जी के बगैर घर से निकली और शादी की, और उस शख्स ने भी 2 बच्चों के बाद इसको छोड़ दिया। जहां अगली जगह इसने शादी की, वो इसके बच्चों का कातिल निकला। आज ये लड़की शहर अपने बेटे अरशमान को इंसाफ दिलाने के लिए कभी किसी थाने, कभी किसी पुलिस ऑफिसर के पास, कभी अदालतों में, कभी कचहरी में और कभी अपने वकला के पास, कभी किसी मीडिया हाउस में इंसाफ की तलाश में दर बदर भटक रही है। जहां इसको इंसाफ चाहिए, वहीं इसकी जो बेटी है 4 साल जिमल, जब अरशमान जख्मी था, हॉस्पिटल में था, उसकी केयर करने वाला कोई नहीं था, तो पुलिस ने उसको चाइल्ड प्रोटेक्शन में जमा करवा दिया। आज शहर सारा दिन चाइल्ड प्रोटेक्शन में रही, गार्डियन कोर्ट में रही, कभी इस कोर्ट में कभी उस कोर्ट में फुटबॉल बनी रही। आखिर में पता चला कि इसकी बच्ची की कस्टडी जो है इसके साबका शोहर को दे दी गई। उस साबका शोहर को दी गई जिसने 2.5 साल इसको पलट के नहीं पूछा मेरे बच्चे कैसे हैं, मेरी बीवी कैसी है, कहां पर है। खुला तलाक तो शहर से ली। अरशमान बच्चा था, जमीन तो उसकी बच्ची थी, लेकिन उसको भी ना पूछा। आज अचानक अपने बच्चे के साथ कैसे प्यार, कहां से प्यार उमड़ के आ गया, ये जानते हैं शहर से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शहर, आपका बहुत शुक्रिया, आप अपनी इतनी मसरूफियत में से टाइम निकाल के आई। इस वक्त जो है आपके बेटे की जो केस की अपडेट है वो क्या है? जो मुलजिम उस पर गिरफ्तारी डाल दी गई है और उसका 3 रोजा रिमांड भी दे लिया गया। अच्छा, रिमांड भी ले ली। अच्छा, जो मुलजिम है आपका जो शौहर है खबैब रहमान, अभी आप उसके निकाह में हैं या उससे खुला तलाक ले लिया आपने? हाँ जी, मैंने जो है उसके खिलाफ जो है खुला फाइल कर दिया। अच्छा। अखबार इश्तिहार भी हो गया। अच्छा। और एक नोटिस जा चुका है और मैं अपने बेटे के कातिल के साथ नहीं रह सकती, मैं उसकी शक्ल देखना पसंद नहीं करती। और आपके जो बेटे की कस्टडी का मामला था वो क्या है? हाँ जी, अभी कोर्ट ने टेम्परेरी कस्टडी जो है आतिफ को दे दिया। उस पर तो आपने बड़े इल्जामात लगाए थे, वो मंशियात फरोश है, पूरी फैमिली ऐसे है। तो फिर उसके पास कस्टडी किस तरह से? जो मैंने इल्जामात लगाया उसका सबूत भी मैं लेके आई, उनके CR और रिकॉर्ड सब मेरे पास मौजूद है। और मैंने अभी, क्योंकि मैं थोड़ी बिजी थी, मैं तब निकलवा नहीं सकी इनका रिकॉर्ड। ठीक है। अब मैंने निकलवाया है तो मैं इंशाल्लाह कोर्ट में भी इसको दूंगी। मैं अपने बेटे इनके पास नहीं छोड़ सकती हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि मेरी बेटी की तरबियत, आप बेहतर जानते हैं कि मंशियात फरोशों में रह के मेरी बेटी की तरबियत कैसी हो सकती है। अदालत ने किस बुनियाद पर आज जो बच्ची की कस्टडी है उसके आपके साबका शोहर को दी? वो सिर्फ इसलिए दी क्योंकि मैं अरशमान के केस को परस्यू कर रही हूँ। ठीक है। मुझे थाना कचहरी जाना पड़ता है। अच्छा, जो आपने पहले वीडियोस में मेरे साथ जो उन पर बड़े इल्जामात लगाए थे, कोर्ट ने तो उसको रद्द करते हुए कस्टडी दे दी ना। आपके पास ना आप अभी तक कोई सबूत इस बारे में पेश कर सकी हैं, दिखा सकी हैं पुलिस में ना मीडिया पर कि वो क्रिमिनल हैं? हाँ जी, देख सकते हैं, पूरा मंशियात पर गैंग है ये। अच्छा, ये जो है ये कौन है? ये इसकी खाला है, इसकी आतिफ की खाला है? हाँ जी, यानी आपकी खाला सास? बिल्कुल। और ये जो साहब है ये कौन है? ये इसके कजन है। कजन? ये दोनों, ये तो गालिबन जेल की तस्वीरें हैं। हाँ जी, ये इन पे 9C का पर्चा है। 9C का पर्चा है, और ये उनके कजन है? हाँ जी। और ये जो है ये कौन है? ये भी इसका कजन है। अच्छा, और ये नीचे किसकी FIR है? ये आतिफ के वालिद साहब की। ये तो अक़दामे कत्ल की हैं, कुछ मंशियात की हैं। और ये किसके खिलाफ है? ये आतिफ के अपने खिलाफ ये है। मोहम्मद आतिफ वल्द मोहम्मद आरिफ। हाँ जी, ये मेरे हस्बैंड। अच्छा, ये भी सारी FIR इस पर है? हाँ जी, ये भी इसके ऊपर है। तो आपने ये सारी चीजें अदालत में नहीं दिखाई? नहीं, मैंने आपको बताया कि पहले मैं निकलवा नहीं सकी थी। नाज़रीन, ये वो सारी चीजें हैं, सारी FIR हैं, 9C के पर्चे हैं फैमिली के ऊपर। कोई भी बंदा कोई भी चीज जानना चाहे, देखना चाहे
تو یہ سکرین پر سائٹ پر یہ چیزیں چل رہی ہیں. متعلقہ تھانے سے اس کو چیک کیا جا سکتا ہے, جیل سے چیک کیا جا سکتا ہے. بالکل. اور ان کے جو پوری فیملی ہے, پورا گینگ ہے منشیات کا. اچھا, باقیوں کو بھی میں مینشن کروں گی. میں اسی اس کے علاوہ اور بھی لوگ ان کے؟ بالکل بالکل, یہ تو پورا گینگ ہے, صرف یہ لوگ نہیں ہیں. اب کتنا عرصہ ان کے ساتھ رہی ہیں؟ میں ان کے ساتھ 4 سال رہی ہوں, اور مجھے ان کے سارے ٹھکانوں کا پتہ ہے, سب کچھ مجھے پتہ ہے. یعنی کہ پھر آپ تو یہ ساری چیزیں جانتی ہوں گی. ہاں جی, میں جانتی ہوں. اور مجھے ان سے سیکورٹی تھریٹس بھی ہیں, اور میں پولیس کو بھی بتا چکی ہوں کہ یہ مجھے جو ہے تھریٹ کر رہے ہیں مسلسل. اچھا جی. کون کر رہا ہے تھریٹ آپ کو؟ عاطف کے گھر والے. عاطف کے گھر والے. عاطف کے گھر والوں میں سے کون تھریٹ کر رہا ہے؟ عاطف اور اس کے جو والد صاحب ہیں پہلے زیادہ تھریٹ کر رہے تھے, اب ہم نے نمبر چینج کر دیے. ان کو ہمارے نمبرز کا نہیں پتا, پر جب بھی ہم لوگ کورٹ جاتے ہیں یا کہیں بھی جاتے ہیں تو یہ ہمارا تعاقب کرتے ہیں. وہ یہ کہتے تھے کہ ہم جو ہے آپ سب کو مار دیں گے, ہم کسی سے ڈرتے نہ, ہم پولیس سے ڈرتے نہ, ہم عدالتوں کو مانتے. پولیس سے بھی نہیں ڈرتے؟ پولیس سے نہیں ڈرتے نہ, ہم عدالتوں کو مانتے. تو اسی عدالت سے پھر جمل کی اس نے کسٹڈی مانگی نا؟ بالکل. اور یہ جو بھی کسٹڈی ان کو ملی ہے یہ صرف ٹیمپریری طور پہ ملی ہے. اور میرے دیکھنے والوں سے بھی یہی اپیل ہے کہ میرے ساتھ کھڑے ہیں اور اشمان کو انصاف دلوائیں, اور زمل کی کسٹڈی مجھ کو بیٹی مل سکے. اور کہتے ہیں کہ تم جو بھی میڈیا پہ جو کچھ بھی کہہ رہی ہو, یہ سب کچھ تم واپس لو, تم میڈیا پہ نہ ہو, تم مطلب ایک طرح کا میں ان کو بے نقاب نہ کروں. اللہ حکام ہے, ان سے گزارش ہے کہ مجھے انصاف دیا جائے, اور جب مجھے کوئی مار کے پھینک دے گا یا قتل کر دیا جائے گا تب مجھے سیکورٹی فراہم کی جائے گی. اچھا, آپ کی جب بیٹی ہے وہ اپنے سگے باپ کے پاس رہ رہی ہے تو اس میں کیا پرابلم ہے؟ آپ کیس لڑ رہی ہیں, آپ کو اپنے کیسوں پر توجہ دینی چاہیے, تو بچی اپنے باپ کے پاس سیف نہیں ہے؟ نہیں, میری بچی کا جو ماحول ہے وہ وہاں پہ میری بچی وہاں پہ بالکل سیف نہیں ہے. ایک تو وہ منشیات فروش گینگسٹر قسم کے لوگ ہیں, ان کے ساتھ پولیس آتی ہے وہ بھاگتے ہیں, اور وہ ان کا ماحول بالکل بھی صحیح نہیں ہے. اگر میری بیٹی وہاں پہ رہی تو وہ بھی سپوائل ہو جائے گی. تو میں نہیں چاہتی کہ میری بیٹی وہاں پہ رہے اور ان کی جو ہے تربیت میں جو ہے پروان چڑھے. موقع پہ گواہ بھی میں, اور جو لوگ یہ خواب دیکھ رہے ہیں کہ وہ مدعی بنیں گے اور اپنے فائدہ اٹھائیں گے اور ملزم کو سزا نہیں دلوائیں گے, وہ ان کے خواب بھی رہ جانے ہیں. میں بالکل ایسا نہیں ہونے دوں گی. میں نے انصاف لینا ہے اور اپنے بیٹے کی روح کو سکون پہنچانا. اچھا, کون فائدہ لینا چاہ رہا ہے؟ یہ جو منشیات مافیا ہے یہ بالکل جو ملزم کی فیملی ہے اس سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہے. اور اشمان کی آڑ پہ انہوں نے ملزم کے گھر پہ قبضہ بھی کیا ہوا ہے, اور وہ یہ حرکتیں کر کے سمجھ رہے ہیں کہ جو ہے وہ اشمان کو انصاف نہیں سیٹلمنٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہاں جی بالکل, اس کے ساتھ سیٹلمنٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اگر ان کا ایسا کوئی مائنڈ نہ ہو وہ ملزم کے گھر پہ قبضہ کیوں کرے؟ اور جو ملزم کی فیملی ہے اور ملزم, وہ بھی یہ بات سن لیں, میں بالکل اپنے بیٹے کا خون معاف نہیں کروں گی, اور میں اس کو سزا دلوا کے رہوں گی, چاہے جہاں مرضی سیٹلمنٹ کریں, کچھ بھی کریں, پر میں بالکل اس کو معاف نہیں کر سکتی. کیا اتنے ثبوت ہیں کہ آپ اپنے ملزم کو سزا دلا پائیں گی؟ ہاں جی بالکل, ثبوت بھی ہیں اور پولیس کی انویسٹیگیشن بھی ہے, سارا کچھ ہے, اور انشاءاللہ اس کو سزا ملے گی, اور میں پر امید ہوں پولیس کی کارروائی سے بھی. پولیس آپ کے ساتھ بالکل کوآپریٹ کر رہی ہے؟ ہاں جی, پولیس میں سب بالکل کوآپریٹ کر رہی ہے, پورا تعاون کر رہی ہے, اور میں بھی ان کی کارروائی سے خوش ہوں. بہت کم مدعی ایسے ہوتے ہیں جو پولیس کی کارروائی سے, پولیس کی تفتیش سے مطمئن ہوتے ہیں. یہ تو بڑی خوبصورت بات ہے. بالکل, بہت شکریہ سحر. ناظرین, یہ میرے ساتھ موجود تھی ارشمان کی والدہ. یہ صرف اس کی ایک والدہ نہیں ہے, کیس کی مدعیہ بھی ہیں اور چشمدید گواہ بھی ہیں. اس کیس کے 2 چشمدید گواہ ہیں. ایک 4 سالہ زمل ہے جو شہر کی بیٹی ہے, اور شہر نے خود یہ سارا واقعہ دیکھا. ملزم نے پولیس کے سامنے اقرار بھی کر لیا ہے اپنے جرم کا کہ ہاں میں نے مارا ہے. دوران انٹرویو شہر نے یہ بھی کہا کہ مجھے انصاف کب ملے گا, مجھے سیکورٹی کب ملے گی؟ جب میری بھی لاش کسی سڑک سے ملے گی, میری میت کو انصاف ملے گا, میری میت کو سیکورٹی ملے گی. آج جب میں عدالتوں میں, کچہریوں میں, وکیلوں کے پاس جاتی ہوں, ادھر سے ادھر سارا دن میرا اسی کاموں میں گزر جاتا ہے, تو کچھ موٹر سائیکل پر اوباش قسم کے جو نوجوان ہیں وہ مجھے تھریٹ کرتے ہیں, مجھ پر جملے کستے ہیں اور مجھے ہراساں کرتے ہیں, اور مجھے کیس سے ہٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اگر تم نہیں ہٹو گی تو تمہیں مار دیں گے. یہ اس کو تھریٹ جاری ہے. شہر کا کہنا تھا کہ پولیس تو میرے ساتھ تعاون کر رہی ہے, لیکن مجھے ان لوگوں سے جان کا شدید خطرہ ہے. دوسری جانب جو ارشمان کا ریئل فادر ہے, ان کے خلاف
جو خبیب الرحمان کی بیوی ہے انہوں نے ایک تھانے میں اپلیکیشن دی, 15 پر کال بھی کی کہ ان لوگوں نے میرے گھر پر قبضہ کر لیا ہے. ملزم خبیب الرحمان ہے. ارشمان کو مارا خبیب الرحمان نے, لیکن اس کی فیملی کو تھریٹ کیا جا رہا ہے, اس کو گھر چھوڑنے, محلہ چھوڑنے, علاقہ چھوڑنے پر مجبور کیا جا رہا ہے, بلکہ کر دیا گیا ہے. خدا رہا ایسے جو ایلیمنٹ ہیں اس کیس میں جو فائدہ اٹھانا چاہ رہے ہیں, کسی نہ کسی حوالے سے مالی فائدہ اٹھانا چاہ رہے ہیں اور لوگوں کو ڈرایا جا رہا ہے, پولیس حکام اس پر ایکشن لیں اور جو بھی ایسے کردار ہیں, چھپے ہوئے کردار ہیں یا کوئی جو ادھورا سچ ہے وہ سامنے لائیں اور اپنی تحقیقات کو مکمل کریں. اور مجھے عدالتوں پر پورا اعتماد ہے, عدالتیں فیصلہ انصاف کی بنیاد پر کریں گی اور مجھے عدالتوں سے ریلیف بھی ملے گا اور انصاف بھی ملے گا. سب ویور سے گزارش ہے کہ ارشمان کی آواز بنیں, ارشمان کو انصاف دلائیں, اور جو بھی کوئی اس کیس کے اینڈ سے کسی کو بلیک میل کرنے کی کوشش کر رہا ہے اس کو بھی آپ نمایاں کریں. کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.